يتي مذكر مضرب صار شادي وان میں استدعا کروں گا ذاکر اہل بیت اختر حسین اختر آف گجرات کہ وہ مختصر ٹائم دے وچ اپنی ڈیوٹی پیش کرن نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا نعرہ حیدری پاک بی بی دیاں قاتلاں تے لعنت دعا ہے ایک مومن مریض ہے زیغم عباس مولا کائنات انہوں شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے آمین بابا دے بلند سب بہت کرو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت مل کے خاندان زہرہ تے بابا دی بلند صلوات دعائے برائے فقید خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم قلنا وليك الحجة بن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليهما حافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعين الغطاء تسكنه ورزقا توبا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صلى الله محمد و آل محمد و جل فرجا یقائم آل محمد و مغدا صدات و مومنین دی ای پور حضور صفح ماتم بچائی خرچ خرجات نظر و نیاد تسا مومنین مومنات در طور آیا سن اپنے پاک دربار مدور فرما بابا جی سید محمود رسن جعفی صاحب دیگر انہر پترہ دی انہر براہمہ دی سکتیاں ساتھیاں دی دوستہ بابا دی صفح ماتم بچائی سرکار اپنے پاک دربار مدور تے مقبول فرماون خصوصی دعا اس خاندان دے جتنے چھوٹے بڑے افراد دنیا تو رخصت ہو گئے اے ذکر پاک دا ثواب انہاں دے نام اعمال تے درج فرمائے بہت بڑی دعا منگ لگا اتنی دیر تک میرے سمیت کسی عزادار کسی مومن کسی ماتمی موت نہ ہوئے جتنی دیر تک بہن برادی زواری نہ کر لیں اور ساری دعا مالی کے دعا صدقہ پنجتر پاک دا قائم آل محمد اجل ظہور فرما بابا دی بلند صلوات پڑھ سکتا بسم اللہ اجازت جی میرے اشعار کے گل چنتے ہیں بسم اللہ بسم اللہ گل جی میرے اشعار کے گل چنتے ہیں سن سن کے بسد شوق کو سر دنتے ہیں ماشاءاللہ جب مجمع غم سے ہوتا ہوں پریشان فرماتے ہیں شبیر کے ہم سنتے ہیں سبحان اللہ نعرہ حیدری ملک پاکستان نے بہت بڑا نام فخر صدار فخر الوائزی قاری القصائد جناب قبلہ محترم بابا جی سید سجاد حضرت شماری سجدہ اے مہربانی مسکینہ بندے نال پیار کرن دے تے مولا انہاں دی زندگی دراز فرمائے خالق کو احترام تھا کتنا بطول کا بسم اللہ خالق کو احترام تھا کتنا بطول کا ہر خواہش بطول کو مرضی بنا دیا بسم اللہ بسم اللہ جی خالق کو احترام تھا کتنا بطول کا ہر خواہش بطول کو مرضی بنا دیا کر کے وعدہ کپڑوں کا تو بیٹوں سے خدا نے جبریل کو حسنین کا درزی بنا دیا یار یار حوصلہ افزائی ہوگی بابا جی کی طرف مولا انہر پتران زندگی طرح ایک صلوات اس کے بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
بسم الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سلام. چار سطراں مولوں میں کربلا دیاں عظمت دی پڑھ کے تے تھوڑا جا ذکر مصاحب ہوں وہ کون ہے لائق صلوات قرآن سے پوچھو ہوں سلوات قرآن سے پوچھو حق جن کی مودت کا خدا مانگ رہا حق جن کی مودت کا خدا مانگ رہا ہے اللہ کے ہوتے ہوئے دین محمد جو شبیر سے دینے کی دعا بس جی بسم اللہ بسم اللہ فضائل دی اتنی ڈیوٹی کافی جتنا بابا جی نے فرمایا اتنی عظمتاں دے مالک ہن دین دی چادر کوئی نہیں پتر دا کفن کوئی نہیں دین دی چادر کوئی نہیں پتر دا کفن کوئی نہیں مصاحب انہاں چوں لفظاں چ مک ویندا ہے حسین تے کربلا زینب تے شام بسم اللہ نہ ہوئے شام نہ رنہا میری مرشدہ دیا لفظ شام جایا ہے تاریخ مگر شام کا بازار نہ ہوتا شبیر کا بیٹا کبھی بیمار نہ ہوتا بسم اللہ شبیر کا بیٹا بڑا مقبول فرصہ ہے کبھی بیمار نہ ہوتا جیڑے قافلہ بیت دا شام دے بازار چایا پتھراں دی بارش برسدی پئی پھپھیاں نال بھینی نال میرے مولا سخی سجاد علیہ السلام ان شامیاں دے پاسے ٹیک فرمیندے یہ اہل شام جو آئے کبھی مدینہ میں بتائیں ہم ان کو کہ زینب کیا برو کیا ہے یہ کون سی مستور ہے کیا مانگ رہی ہے ہر صاحب عزت سے ندا مانگ رہی ہے ہم کیسے کہیں دین مکمل ہوا محسن زینب تو اب بھی اپنی ردا مانگ رہی ہے عام بی بی بازار نہیں آئے ایک وین کر لگو غیرت عمران غیرت عمران تے جعفر تے جڑا وچ بازار دے آ گئی ڈٹھے باغی تے والا رعیت دے دی زہرا دی گھبرا تے رلی پگ اسلام دی گلیاں وچوں کج دیر کو سرغیل بان